واہی پاندی ویجو کھوسا برادری پارا واسٹن خلاف احتجاجی مظاہرو کیا کاچھے جی شہر ہیرو خان میں شمن کھوسو اسلم حاجی کھوسو جی اگوانی میں مظاہرو کرے نعرے بازی کی وئی اگوانی میں چڑھا تو لغاری پاڑے میں لگل سولر واٹر پلانٹ جو نکال وارو پانی سندن گھٹی میں چھوڑ کر پہ ونے منع کرنے تے باسر سکندر لغاری دھمکیوں دے رہے ہے ان ضلع انتظامیہ بین وسوارن کا مطالبہ کیا تو گھٹی میں پانی چھوڑ کرنے والوں عمل بند کرے وے ونے بھی صورت میں احتجاج جاری رکھنے میں دو